अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? देखने सुनने वालों को चौधरी इमरान का सलाम। जहाँ भी उनके आज खैर खैरियत से होंगे। आज मंगल बाजार पहुँचे, अपने रकबे की जो भेड़ें खड़ी हैं आपको सैंपल एक दिखाएंगे, अच्छा सेट दिखाएंगे। फरमाइश करते हैं आज यार हमें कुछ 6, 7, 8 भेड़ें चाहिए, अच्छे क्वालिटी वाली, एक नंबर क्वालिटी वाली। मैं आपको एक नंबर क्वालिटी का बताऊंगा, आपको एक नंबर शायद बताऊंगा, एक नंबर शायद जैसी होती है ना। आप दोस्तों के साथ वीडियो अच्छी लगे, ये नस्ल भी चेक किया करें आप। आज 3 तारीख है 2024, 9वां महीना, आज मंगलवार। आज दोस्तों की फरमाइश थी यार हमें 8 भेड़ें दिखाओ, सिर्फ शौकिया पीस। माल तो हज़ारों की तादाद है, कोई फरमाइश कर रहे हैं हमें 10 चाहिए, या 8 चाहिए, या 15 चाहिए। मैं एक सैंपल दिखाना चाहता हूँ आपको, सिर्फ सैंपल होगा, एक नंबर क्वालिटी का सैंपल होगा। आपको मैं एक भेड़ चेक करूंगा। जो खूबसूरत जानवर है हमारे पास जो खड़े हैं, आप जिधर खड़े हो हमारा मुंद्रा मंडी पाकिस्तान को लाइक भी करिए, सब्सक्राइब भी किया करो, हर वीडियो आसानी से पहुंच जाएगी। आप दोस्त फरमाइश करते हैं यार हमें नस्ल कौन सी चाहिए। आज मैं नस्ल वो दिखाऊंगा आपको, अच्छी एक नंबर क्वालिटी वाली। एक भेड़ सिर्फ बच्चों वाली, बाकी सारी 7 भेड़ें गब्बान है। कोई गिनना चाहती 8 भेड़ का सेट कट्ठे जैसा एक नंबर क्वालिटी ने बेटा सच में माशाल्लाह। ये शायद है पे खूबसूरत एक दा सिर्फ एक बच्चा ही, बाकी 3.5 महीने 4 महीने दिया काम फार्म गब्बन बेटा एक नंबर दिया माशाल्लाह। चीजें चेक करके एडे नकोर फेस दे विच असीं कहीं नहीं विखे जरा मैं आज तुहानू विखावण चाहदा पिया। स्पेशल दोस्त ने फरमाइश की है चौधरी साहब आज क्या दिखाओगे, क्या आज क्या भेजोगे। मैंने कहा आपको ऐसी तरह की चीजें दिखाएंगे, सिर्फ सैंपल दिखाएंगे। अच्छा, बच्चे वाली भेड़ कौन सी है ये भी आप बता दें, जो बच्चे वाली भेड़ है। बच्चों वाली भेड़ मैं आपको बताऊंगा, आप लाजमी वीडियो एंड तक देखेंगे, आपको रेट भी शेयर करूंगा। बच्चों वाली जो भेड़ खड़ी है, ये भेड़ खड़ी है बच्चों वाली, ये भेड़ है। अच्छा, ये भेड़ है माशाल्लाह। बच्चे वाली भेड़ भी आप चेक कर लें। अभी 2 दांत है। अच्छा, बाकी भेड़ें जो हैं वो दांतों में किस तरह हैं? ये सारी 4 दांत है। 4 दांत। 4 दांत। और जो बच्चे वाली है वो 2 दांत है। वो 2 दांत है। सही। वो नई भेड़ है माशाल्लाह, 2 दांत 4 दांत, कोई बुढ़ी नहीं होती माशाल्लाह। आपको बोले चेक करूंगा, ये गारंटी वाला माल होगा। हमारे से कोई जानवर हमारे फॉलोअर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ शेयर किया करो। आपको रोज नए वीडियो दिखाऊंगे आप इंशाल्लाह। अच्छा, वैसे आपके रकबे पर इस तरह की भेड़ें और भी खड़ी हैं? ये तो मैं सैंपल चेक करा रहा हूँ, मेरे पास तो 500-600 भेड़ मौजूद है, इस तरह के बच्चे मौजूद हैं माशा। 2025 वाले कम से कम 1000 बच्चा मौजूद है मेरे पास। सही बात है। अच्छा चौधरी साहब, आप ये भी बताएं कि ये गबन कितने मंथ की हैं? ये 3.5 माह 4 माह की गबन है। 3.5 से 4 महीने की। अच्छा, वैसे जिस तरह आपके पास बकरियां आपने रखी हुई हैं, कौन कौन सी नस्ल में बकरियां बकरे मौजूद है मेरे पास? बकरे मक्खी चीनी मौजूद है, जो मौके पे टैडी मौजूद है, रूसियन टैडी वो भी मौजूद है मेरे पास। बकरियां माशाल्लाह 2-2 किलो 3-3 किलो दूध देने वाली बकरियां भी मौजूद है मेरे को। सही। चौधरी साहब का डेरा मेन के ऊपर है, और डेरा गाजी खान लोकेशन है मेरी। किसी शहर से आना चाहो, हम लोकेशन डेरा गाजी खान लारी अड्डे से नजदीक रहते हैं, 2 किलोमीटर पे, न्यू डिफेंस रोड पे। हमारा नंबर भी नोट करके 0335 75 35 992। आप हर बंदे से लेते हो, मशवरा करते हो, आप डायरेक्ट पहुंचो चौधरी इमरान से। अगर तो लाहौर गुजरांवाला या सियालकोट वजीराबाद या समड़े हाल है, या हाफसाबाद है, या फैसलाबाद है, या सरगोदे, या मियाँ अली, कहीं शहर पाकिस्तान के छोटे बड़े शहर है, हम नाम नहीं ले सकते, कसूर में या उकाड़े से या सहीवाल से माल लेके जाते हो। हमारा रेट तो इधर का रेट उधर का रेट कम से कम 20,000 25,000 रेट का फर्क है। अच्छा चौधरी साहब, 8 भेड़ों का सेट जो आप दिखा रहे हैं, अगर किसी दोस्त को पसंद आ जाती है तो आप कार्गो भी करा देंगे? कार्गो भी करा सकता हूँ। ये 8 भेड़ें अगर आपको चाहिए, यही 8 मैं दूंगा आपको, सिर्फ ना 45 ना 40 ना 35 फाइनल रेट, सीधा सोना रेट 27,500। 27,500 में 500 बच्चा भी साथ होगा। बच्चा जो है फ्री में दे रहे हैं? बच्चा में फ्री में ना, बच्चा देखिए कीमती लाल है माशाल्लाह, बच्चा भी फ्री में। और 4 माह की गबन भेड़। अगर इस तरह की भेड़ें आप मंडियों में चले जाएं, आपके शहर में पाकिस्तान से बड़े जो शहर है, ये उधर सेल हो जाएगी 60,000 70,000 की भेड़ सेल होने वाली है। सही। इनका वजन में जिंदा वेट कर ले 60 किलो 55 किलो 50 किलो इनका जिंदा वेट वजन। अगर मंडियों में भी चले जाएं, मंडियों के आप रेट सुनते रहते हैं, इस तरह की भेड़ एक आ जाए उनका रेट 50,000 होता है। चाहिए जल्दी
رابطہ کرے سی یہ تے کو میں سر آفر ہے تو صرف 8 گھنٹے کی آفر ہے 8 گھنٹے کی 8 گھنٹے کی آفر ہے مال تو روز میرے پاس آتے تھے سیمپل دکھا رہا ہوں آپ ہمارے یوٹیوب پر نئے ہو اپنا ویڈیو کو سبسکرائب کرو لائک کرو آپ کو ہر ویڈیو آسانی سے مل جائے گی تو بڑے بڑے یوٹیوبر سے لیتا ہے بڑے بڑے فارمر سے لیتا ہے ماشاءاللہ ایسے چیزیں رکھیں آپ ماشاءاللہ کسی کو بکرے چاہیے بکریاں چاہیے وہ بھی میرے پاس مل سکتی ہیں آپ کو گجرات سے آنا ہے پنڈی سے آنا ہے اسلام آباد سے آنا ہے پشاور سے آنا ہے سیال کوٹ سے آنا ہے سمرے حال سے میں نے کہا وزیر آباد سے آنا ہے آپ نے منڈی بہاؤدین جہلم ہو گیا ادھر مال کی نسبت گھٹ ہے لوگ مجھے کال کرتے ہیں یار ہمارے پاس مال نہیں ہے آپ کے پاس ڈھیر مال ہمارا ڈیرا غازی اچھا جو چودھری صاحب لاٹ لے گا اگر 50-100 پیس لے گا اس کو آپ کمی پیشی کریں گے کمی پیشی 150 رہتا ہے اس کی تو رعایت ہو جاتی ہے وہ 4-5 ہزار جانور سستا ملتا ہے 20-22 ہزار کی ریٹ سے مل جاتی ہیں وہ تو آرام سے۔ صحیح اچھا چلیں آپ ایک ایک کر کے بھی چیک کرائیں اور جو بھی آپ کو بھیڑ پسند آتی ہے ویسے 8 کا سیٹ صحیح ہے اگر کسی کے پاس گنجائش نہیں ہے پہلے نمبر پہ یہ آ رہی ہے چیک کریں پہلے نمبر پر یہ بھیڑ آ رہی ہے ماشاءاللہ چیز چیک کر لیں اور یہ چیز بھی آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ اور دوسرے نمبر والی یہ آ رہی ہے ماشاءاللہ ساری کی ساری وی آئی پی بھیڑیں ہیں اور پریگنٹ بھیڑیں یہ آ رہی ہے ماشاءاللہ ساری ہیرے ہیں ماشاءاللہ یہ چیزیں چیک کر لیں طوطا فیز میں صحیح اس طرح کی چیزیں رکھیں آپ گھر پہ ڈیرے پہ شہر رکھے پتہ لگ جائے دنیا کو میری شہر ڈیرے پہ رکھی ہوئی ہے کسی بندے نے یہ دیکھ کے ماشاءاللہ بڑے حوانے میں اور یہ جو بھیڑیں ہیں 2 بچے دینے والی پہلے سوئے میں 1 بچہ دیتی ہیں جس طرح 1 بچہ دیا ہوا ہے 2 دانت بھیڑ ہے اور یہ چیز بھی آپ چیک کریں چیک کراؤں گا آپ کے پاس صحیح یہ چیک کریں کوئی آپ کو نہیں جائے گا 1 کا 2 کا 5 کا ریٹ بکرا ہوگا سر 2 فرمیش کے پیچھے 6 نمبر پہ جا رہی ہے ماشاءاللہ چیزیں چیک کریں جس بچے والی تھی یہ بھیڑ تھی صحیح یہ 2 دانت بھیڑ اور بچے والی بھیڑ یہ ماشاءاللہ چیز چیک کریں یہ آ رہی ہے صحیح بھائی فرمیش کرتے ہیں آپ ڈیرے پہ رکھیں اللہ کے بندے سوچتے بیٹھے ہو سوچو نا جلدی رابطہ کریے 7ویں نمبر ماشاءاللہ چیزیں چیک کریں ماشاءاللہ 8ویں نمبر پر بھیڑ چیک کریں آپ رکھیں گھر میں پالیں آپ شوقیہ پہ 2 4 5 گنسی 10 پورے 8 گنسی ریٹ بکرائی بھی 1 2 گنسی 5 گنسی ریٹ بکرا ہوتی صحیح 1 نمبر پہ بنا دکھائی میں چیزیں چیک کر کے ساری کی ساری وی آئی پی بھیڑیں ہیں ماشاءاللہ چیزیں چیک کر لیں اور چرائی جس طرح آپ کرتے ہیں چرائی میں تو یہ کھلے ماحول میں پلتی ہیں کھلے ماحول میں چڑھتی ہیں کھلے ماحول میں جاتی ہیں ماشاءاللہ اس کو چیک بھی کریں نا ماشاءاللہ صحیح ساری کی ساری وی آئی پی بھیڑیں ہیں اگر 8 کا سیٹ آپ لینا چاہتے ہیں تو چودھری صاحب کا نمبر موجود ہے میں نے کہا 8 گھنٹے کا ٹائم دیا آپ کو ہمارے پاس اتنا جانور موجود ہوتے ہیں صرف سیمپل دکھا رہا ہوں آپ انتظار کر رہے ہیں اللہ کے بندے گھر میں ڈیرے پہ شہر رکھیں پتہ لگ جائے چودھری سے مال منگایا کہ کیا چیزیں بڑھیاں نے اور چیزیں آپ چیک کر لیں چیزیں ہم نے دی ہیں ساری کی ساری وی آئی پی بھیڑیں ہیں اس میں 2-3 بھیڑیں جو ہیں ککی جاتے ہیں وہی جانور ہیں صحیح آپ کو میں دکھا رہا ہوں آپ کو صحیح بات ہے 3 طریقے کی ویڈیو ہے بھائی انشاءاللہ تو لائک شیئر کریں تم دل ویڈیو اینڈ تک دیکھ کرو بیٹی چودھری کی آگ دا پہ تو سمجھاؤں دا مقصد یہ ان کا خرچہ گھٹ ہے یہ ہم تو جنتر پہ لگایا وہ کوئی نہ خرچہ نہیں ہے اچھا یہ سال میں کتنی مرتبہ بچے دیتی ہیں 2 بار بچے دیتی ہیں 2 باری بچے دیتی ہیں لاکھوں کے کم ہے 8 بھیڑیں کم سے کم تمہیں لاکھ کم سے کم میں کہتا ہوں یہ 1 سال میں کم سے کم بچہ 20 لاکھ کی بچت ہے صحیح بات ہے 2 بچے دے 20 لاکھ کی آمدن ہے صرف 8 بھیڑوں میں باقی اگر آپ بکرے کے شوقین ہیں بکرے بھی آپ کو مل جائیں گے اگر بکریاں چاہیے جس نسل میں بھی مکھی چینی راجن پوری ابلگ بیتل ٹیڈی کموری کوئی نسل بھی آپ کو چاہیے وہ بھی آپ کو مل جائیں گے رابطہ کرو تو انشاءاللہ جتنا چاہیے جانور میرے ڈیرے پہ آؤ ڈیرا غازی خان لوکیشن ہے میرا نمبر بھی موجود ہے واٹس ایپ نمبر کال نمبر آئے ویڈیو دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کرو یار آپ چکر لگائیں ایک بار ڈیرا غازی خان کا چودھری عمران سے رابطہ کریں آپ کو اس طرح کی چیزیں دکھائیں کہ مزہ لاکھوں کے کمائیں آپ روپے خرچ کرو لاکھوں کماؤ آپ میں نے کو 20 لاکھ روپے کی آپ کو جو بتا دیا ہے ماشاءاللہ 20 لاکھ کے اوپر آپ کو بچ جائے گا کتنے مہینے کی آپ گبن بتا رہے تھے چودھری صاحب ہم نے بتا 3.5 مہینے 4 مہینے 3.5 سے 4 مہینے کا گارنٹی کا مال ہے اس طرح کی بھیڑیں منڈیوں میں آپ ذلیل ہوتے ہیں منڈیوں میں چلے جاتے ہیں 40 سے 45 50 ہزار کی آپ کو بھیڑ ملتی ہے 27,500 سے اس آفر سے خوش نصیبی ہوگا جو فائدہ اٹھائے گا آج منگل بازار آفر لگ گئی ہے اگر آپ شام کو روانہ ہوئے ٹوکن بھی آپ کرا دیں صبح آپ پہنچ جائیں یہ آپ کی لاٹ ہو جائے گی کارگو میں 1000 روپے کا خرچہ جانور کا ٹوٹل آتا ہے 1000 روپے خرچہ ہے سارا اور ماشاءاللہ سے چیزیں آپ چیک کر لیں باقی ویڈیو بھی کافی لمبی ہوگی ہے چیک کرا تو ہم نے کب آپ کو چیک کرا رہے ہیں سر باقی مین فارم ہے اگر آپ ذاتی جانور چودھری صاحب سے لیں
किसी कमीशन खोर से ना लें। कमीशन खोर भी काफ़ी हैं, मंडियों में आप जाते हैं उधर कमीशन खोर होते हैं। इंशाअल्लाह दुआवां याद करना, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। अल्लाह हाफिज। ए सौदा जल्दी कर के तेरे वास्ते सिर्फ खुश नसीब बंदा ही मेरा पहले करे सी, पहले टोकन बना करे सी, बैंक की अकाउंट नंबर बने पन तो जल्दी जल्द राब्ता कर।